कराची पूरा जल रहा है। मुत्तहिदा कौमी उम्म के पास टाइम नहीं है। यहाँ की भी जितनी भी हमारी मीडिया है उसके अंदर भी माफ़ी आनी चाहिए कि आपने मुझसे माफ़ी मांगी। उसके साथ साथ कहते हैं कि मुझे 50 करोड़ रुपए दो कि आपने मेरी साख को नुकसान पहुँचाया है। तो मैं तो मेयर साहब को कहता हूँ कि सबसे पहले आप ये तो साबित कर दें कि आप सादिक और अमीन हैं या नहीं हैं। आपके ख़िलाफ़ तो बहुत सारे केसेस चल रहे हैं। 67% रेवेन्यू देने वाला टैक्स आज वो कराची बदहाली का शिकार है। मैं ये समझता हूँ कि हम दुनिया को देते थे, मुझे ऐसा लग रहा है कि कराची वाले अब लोगों से मांगना शुरू कर देंगे। हम भी चाहते हैं सड़कें कुशादा हों, हम भी चाहते हैं नालों पे से लोग हटें, लेकिन हम उससे पहले ये चाहते हैं कि जिन्होंने नालों पे बिठाया, जिन्होंने चाइना कटिंग की, उनको तो लटकाना शुरू करें पहले आप। वो जेम्स बॉन्ड 00.8 वसीम अख्तर। सदर में भी ये लोग आए थे, गवर्नर साहब भी आए थे, तो गवर्नर साहब ने बोला कि मेरे बस में नहीं है। जब गवर्नर साहब के बस में नहीं, गवर्नर साहब को गवर्नर रहने की ज़रूरत क्या है? जब ये आपके खुर्रम शेर दरगी साहब बोले मेरे बस में, इनको ज़रूरत ही नहीं है, इनकी तो बस में ही नहीं है, ये तो खाली फोकट के काम आ गए हैं, समझ में, ये जीत के आपको ही, इनके तो किसी बस का ही नहीं है। आपने तो ऐसा कर दिया जैसे कोई हलाकू खान और चंगेज़ खान यहाँ से गुजरा था और सब बर्बाद करके चला गया। वसीम अख्तर भाई से हम आपके वेल विशर थे, हम आपके वोटर थे, हमने पिछले 30 साल आपकी खिदमत की है, जान और माल से आपकी खिदमत की है कि आपके पास ये ऑर्डर थे कि इस बेदर्दी से इस शहर को उजाड़ दें। अब ये खुर्रम शेर जमान भाई ने तो चलो अपने आप को बरी कर दिया है। अगर ये चीफ जस्टिस का हुक्म नहीं होता तो इंशाअल्लाह ताला एक ईंट भी किसी का बाप भी नहीं ला सकता था वहां। चीफ जस्टिस साहब, आप तो हमारे बाप है, आप तो हमारी माँ है, ये कौन सा अल्ताफ हुसैन का जबान का बात आप कर रहे हो? ये सारे मामलात कराची पे क्यों आते हैं? पीटीआई के रहनुमा खुर्रम शेर जमान ने कहा है कि कराची में अदालती हुक्म पर ऑपरेशन बगैर किसी मंसूबा बंदी के किया गया है। लोगों को मुतबादिल जगह देकर कारोबार करने की कोई मंसूबा बंदी नहीं की गई। पीटीआई पहले दिन से ऑपरेशन के खिलाफ खड़ी हुई थी। हमारा बार बार ये कहना था, जो चीफ जस्टिस साहब से हम गुजारिश कर रहे थे कि चीफ जस्टिस साहब आपके जो अहकामात हैं वो सराखों पे हैं, लेकिन यहाँ पे हमारा एतराज़ ये है कि आपके अहकामात की आड़ के अंदर यहाँ पे एक ऐसा मैसेज आ रहा है कि जैसे कराची वालों से कोई बदला लिया जा रहा है और उनको जो है नुकसान पहुँचाया जा रहा है। और हमने ये गुजारिश की थी डिफरेंट चैनल्स के थ्रू, प्रेस कॉन्फ्रेंस के थ्रू, कि कोई एक नाज़िर अपॉइंट किया जाए जो कि इस इंक्रोचमेंट टीम के साथ हो, और जिन लोगों ने इंक्रोचमेंट्स की हैं, जिन्होंने अगर इलीगल कोई काम किया है तो उनको कम से कम 1 महीने का नोटिस दे दिया जाए और उनको इन्फॉर्म किया जाए, उनको भी पता चले कि क्या गलती क्या है, गुनाह क्या है उनकी तरफ से। सिंध हुकूमत इस बात का ज़रूर जवाब दे, क्योंकि कराची शहर जो है वो सूबे सिंध के अंदर आता है, किसी और सूबे के अंदर नहीं है। और अगर यहाँ पे किसी किस्म का अगर कोई ऑपरेशन चल रहा है तो उसके अंदर गवर्नमेंट ऑफ सिंध की भी ज़िम्मेदारी है कि वो उसको मॉनिटर करे। जैसे कि बहुत सारी कराची की लीगल मार्केट्स थी, उनको नोटिस मिल गए। जैसे कि एम्प्रेस मार्केट के अंदर जो लीगल मार्केट है, ली मार्केट हो गई, गार्डन मार्केट हो गई, ऐसे कराची के अंदर कोई 6 से 7 मार्केट्स हैं जिसका रेंट जो है केएमसी पिछले 40 साल 50 साल से ले रहा है। तो उससे कम से कम ये फ़ायदा हुआ वो आवाज़ उठाने से कि जो लीगल मार्केट्स को तोड़ने की तैयारी की गई थी वो कम से कम वो रुक गई। ऑल कराची ताजिर कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए ताजिर रहनुमाओं, पीटीआई और जमात इस्लामी के रहनुमा के अलावा किसी सियासी जमात के रहनुमा ने शिरकत नहीं की, जबकि वजीर बल्दियात सईद गनी और मेयर कराची वसीम अख्तर को भी इसमें मदऊ किया गया था। वो फरमाते हैं कि आपने मेरी साख को नुकसान पहुँचाया है और आपने मेरी साख को नुकसान पहुँचाया है, लिहाजा मैं आपको 50 करोड़ रुपए का जो ना हर्जाना भिजवा रहा हूँ, आप मेरे से माफ़ी मांगें। और वो फरमाते हैं कि माफ़ी भी मुझसे इस तरीके से मांगे। मेयर साहब फरमा रहे हैं कि वो इंटरनेशनल न्यूज़ के अंदर भी आनी चाहिए आपकी माफ़ी, और उसके अलावा यहाँ की भी जितनी भी हमारी मीडिया है उसके अंदर भी माफ़ी आनी चाहिए कि आपने मुझसे माफ़ी मांगी। उसके साथ साथ कहते हैं कि मुझे 50 करोड़ रुपए दो कि आपने मेरी साख को नुकसान पहुँचाया है। तो मैं तो मेयर साहब को कहता हूँ कि सबसे पहले आप ये तो साबित कर दें कि आप सादिक और अमीन हैं या नहीं हैं। आपके ख़िलाफ़ तो बहुत सारे केसेस चल रहे हैं, उनका तो पहले जवाब दे दें, लेकिन जो उन्होंने नोटिस दिया उसका कानूनी जवाब हम आपको देंगे, मेयर साहब बिल्कुल आपको देंगे। और उसके साथ साथ मैं आप सबको ये बताना चाहता हूँ कि हम इन नोटिसों से डरते नहीं हैं बिल्कुल भी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपके साथ खड़ी हुई है, आपके लिए जितनी आवाज़ उठानी होगी हम आपकी आवाज़ उठाएँगे। चीफ जस्टिस साहब भी अगर मुझे मदऊ करेंगे तो मैं वहाँ पर भी जाऊँगा। ये जो जुल्म शहर के अंदर हुआ है,
اس کی ذمہ دار پاکستان تحریک انصاف نہیں ہے. ظلم جس نے کرا ہے اس کو آپ جانتے ہیں. ظلم کے خلاف ہم نے آواز اٹھائی ہے, اور انسان جو ہے وہ آخر میں اللہ کو بھی جواب دہ ہے. ایک نظام اللہ کا بھی ہے, خدا کا بھی ایک نظام ہے, اور جس نے ظلم کیا ہے, جس نے ناجائز غلط طریقے سے ان کورٹ کے آرڈرز کو استعمال کیا ہے, اس نے حساب اللہ کو بھی دینا, اور انشاءاللہ تعالی یہ ان کورٹوں کو بھی دینا ہوگا. جماعت اسلامی کراچی کے امیر حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ کراچی کی عوام نے سیاسی پارٹیوں کو ووٹ دیے, اولادیں دیں, لیکن انہیں ملا کچھ نہیں. عجیب لوگ ہیں یہ, بھر بھر کے لوگوں کو ووٹ دیتے رہے ہیں, اولادیں دیتے رہے ہیں, ووٹ دیتے رہے ہیں. ابھی شیخ صاحب جس دکھ کا اظہار کر رہے تھے, لیکن میں اب شیخ صاحب سے ضرور کہوں گا کہ اب وہ سادگی کا دور ختم ہونا چاہیے. کہ میر نے تو بہت پہلے کہا تھا کہ میر کیا سادہ ہیں, برباد ہوئے جس کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں. اس وقت قومی اسمبلی کی 21 میں سے 14 نشستیں پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہیں, اور 4 نشستیں اس وقت متحدہ قومی موومنٹ کے پاس ہیں, اور بقیہ پیپلز پارٹی کے پاس ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت سب نے یہ ایک تماشا بنایا ہوا ہے کہ ایک دوسرے کے خلاف بھی بات کر رہے ہیں. مثلا میں کچھ لوگوں کی بات سنتا ہوں, وہ کہتے ہیں کہ ایم کیو ایم والے پی ٹی آئی نے کو جہاں جہاں ووٹ ملے ہیں ان کے خلاف آپریشن کر رہے ہیں. پی ٹی آئی والے یہ والی بات کرتے ہیں, اور ایم کیو ایم والے کہتے ہیں کہ دیکھیں مہاجروں کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے. پیپلز پارٹی تو پیپلز پارٹی ہے, وہ تو مزے لیتی ہے, اس کو کراچی سے صرف لینا ہے, دینا کچھ بھی نہیں ہے. اور اس پیپلز پارٹی کے ہمیشہ ہاتھ مضبوط کیے متحدہ قومی موومنٹ نے ان کے ساتھ حکومتوں میں شامل ہو کر. صرف پچھلا عرصہ ایک گزرا تھا ان کے 5 سال کا کہ جس میں شامل نہیں رہے تھے, ورنہ ہمیشہ شامل رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ تینوں آج بھی حکومت میں ہیں, سب کا ایجنڈا ایک ہے, برباد کر کے مکمل کرنا چاہتے ہیں. میں ابھی چیف جسٹس صاحب سے یہ پوچھتا ہوں, آپ بھائی چیف جسٹس صاحب, کیا آپ کو اپنے نظام کا نہیں پتا جس کے آپ اس عدالت کے اندر چیف ہیں؟ یہ عدالتیں کہاں ہیں؟ اتنے عرصے سے جب اس شہر کے اندر کوئی آدمی 99% کم از کم میں محتاط طریقے سے کہہ رہا ہوں, ورنہ 100% بھی کہہ سکتا ہوں, کیا آپ کوئی نقشہ پاس کرانا چاہیں مکان کا, بغیر رشوت کے نقشہ پاس ہوتا ہے؟ ذرا زور سے بتائیں نہ, ہوتا ہے؟ کیا یہ بات ثاقب نثار صاحب کو نہیں معلوم؟ پھر کیسے کیسے جو ہے احکامات جاری کرتے ہیں آپ لوگ؟ آپ کو نہیں پتا کہ یہاں پر لوگوں کے ساتھ اب کیا سلوک کرے گی ایس بی سی اے, جو پہلے کے بی سی اے تھی, اور پیپلز پارٹی, اور اس کے بعد اب سب لوگوں کو یہ نوٹس دے کر اور بینر لٹکا کر کس طرح سے مزید لوٹیں گے؟ ان کے پیش نظر یہ نہیں ہے کہ ٹھیک کر دیں, ان کے پیش نظر مزید اپنے پیٹ بھرنا ہے. ان کو دھندا مل گیا ہے, کیا ایم کیو ایم اور کیا پیپلز پارٹی, اور پی ٹی آئی تو پھر پی ٹی آئی ہے. وہ تو ہم مزید دیکھتے چلے جائیں گے کہ کیا ہمارے ساتھ ہوگا. آج انہوں نے, وسیم اختر صاحب نے میرے خیال ہے پارٹیوں کو للکارا ہے, اور خاص طور پہ جماعت اسلامی سے انہیں ازلی ظاہر ہے تکلیف ہونی بھی چاہیے, ہے بھی. انہوں نے کہا ہے جماعت اسلامی, تو انشاءاللہ تعالیٰ کل یا پرسوں میں ہماری پٹیشن فائل ہو جائے گی. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ نعمت اللہ خان نے اس وقت پٹیشن فائل کی تھی جب پاکستان کی یہ عدالتیں بھی ایم کیو ایم کے خلاف فیصلے نہیں دیتی تھیں. لگا دے توہین عدالت. 12 مئی کا کمیشن بنا تھا, کمیشن کام ہی نہیں کر سکا تھا. ولی بابر کا فیصلہ کنکورٹ میں جا کے دیا تھا آپ نے. اپنے گھر کو دیکھیے آپ چیف جسٹس صاحب, خوف کے عالم تھا یہاں پر, کوئی چوں نہیں کرتا تھا. صبح جب فرمان جاری ہوتا تھا بند کر دو, تو آپ میں سے بھی بہت سے لوگوں کو یہ جاری کرنا پڑتا تھا کہ بھائی بند کر دو, اس لیے کہ آپ کو اپنے آپ کو بچانا تھا. پھر آتا تھا 4 بجے کھول دو, تو آپ کی طرف سے بھی بیان آتا تھا 4 بجے کھول دو, اس لیے کہ کیا کریں, جان مال عزت آبرو کون تحفظ کرے گا ہمارا؟ اس عالم میں کھڑے ہو کر یہاں کچھ لوگوں نے کام کیا ہے. ممتاز تاجر رہنما عتیق میر نے کہا ہے کہ کراچی لاقانونیت کا شہر ہے. شہر کی زمینوں پر قبضہ کس نے کیا؟ دنیا میں کہیں بھی کاروبار ان جگہوں پر نہیں ہو سکتا, لیکن یہاں لاقانونیت کی کوئی حد نہیں. کراچی لاقانونیت کا ایک شہر ہے. ماضی میں جو کچھ بھی ہوا, حافظ نعیم صاحب سمجھتے ہیں یہ تو بڑے ببانگ دہل بولتے رہے ہیں, ان کی جماعت بھی, اور کتنے لوگ شہید بھی ہوئے سچ کہنے کی پاداش میں. اسی ایک فیکٹر میں نالوں کی زمینوں پر کاروبار کروا دیا گیا, پارکس کی زمینوں پہ دکانیں بن گئیں, فٹ پاتھیں آکوپائی ہو گئیں. یہ سب کچھ کس نے کیا؟ جو تاجر آج انکروچر کے طور پہ
وہاں سے بے دخل ہو رہے ہیں وہ خود سے نہیں بیٹھے تھے, انہوں نے قبضہ نہیں کیا تھا, انہیں انکروچر بھی نہیں کہا جا سکتا. لیکن یہ ایک حقیقت ہے, اسے تسلیم کرنا چاہیے کہ دنیا میں کہیں پر بھی کاروبار ان جگہوں پر نہیں ہو سکتا سوائے پاکستان کے یا کراچی کے, کہ جہاں لا قانونیت کی سرپرستی ہو. اگر چیف جسٹس کو خیال آ ہی گیا کراچی کو ملٹی میگا سٹی بنانا ہے تو تجاوزات کو مسمار ہونا ہے. ایک پیغام چیف جسٹس کو دیتا ہوں کہ جانور کو ذبح کرنے کا بھی طریقہ کار ہے, اس میں بھی خیال کرتے ہیں. اگر چیف جسٹس کو دھیان آ ہی گیا کہ کراچی کو ایک ملٹی نیشنل میگا سٹی بننا ہے, کراچی میں ناجائز تجاوزات کو مسمار ہونا ہے, تو ایک پیغام میں میڈیا کے ذریعے چیف جسٹس صاحب کو پہنچانا چاہتا ہوں کہ ہم ایک جانور کے ذبیحے کا بھی جو اہتمام کرتے ہیں تو اس کا بھی ایک سسٹم ہے, اس پہ بھی ہم خیال کرتے ہیں, کھال کو کٹ نہ آئے, نرخرا صحیح طرح سے کٹ جائے, جانور کو تکلیف نہ ہو, تو یہ تو معاشی قتل ہے. چیف جسٹس صاحب آپ تو ہمارے قانون کے سب سے بڑے پروردہ ہیں, آپ کو چاہیے تھا کہ اس اصلاحات کے عمل میں کم از کم ایک ویژن دیتے, ایک طریقہ کار دیتے. اس سے بڑا ظلم کوئی ہو نہیں سکتا کہ کسی کو کاروبار سے اٹھا کے راتوں رات سائڈ میں پھینک دیا جائے.